तालूत ने अपने लश्कर में अनाउंस किया कि जो शख्स जालूत को कत्ल करेगा मैं अपनी बेटी का निकाह उससे करूंगा और अपनी आधी सल्तनत उसे दे दूंगा। मगर किसी ने जवाब नहीं दिया। लड़ाई की सफ़ें बन गईं और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथ में पत्थर फेंकने वाली रस्सी लेकर जालूत के सामने आ गए। बनी इसराइल के वो सोल्जर्स उसकी कुव्वत और बॉडी देखकर घबरा गए, क्योंकि वो बहुत बड़े जिस्म और बड़े कद का जालिम आदमी था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मालूमाती सीरीज़ तारीख़ी फ़ैसले, हिस्टोरिक डिसीजंस की आज के एपिसोड में आपको वेलकम। नाजरीन, आज बात होगी एक ऐसे फ़ैसले, ऐसे डिसीजन के बारे में जिसने एक बकरियां चराने वाले आदमी को वक्त का बादशाह बना दिया, किंग बना दिया। आज की एपिसोड में बात होगी जंग की, आजमाइश की, इम्तिहान की, तकलीफ़ की, कौमों की हलाकत व बर्बादी की, एक कौम की तकदीर की, सब पर बातें होंगी आज की एपिसोड में। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद जब बनी इसराइल के अकायद व आमाल निहायत ख़राब हो गए, वो बुत परस्ती में मुब्तला हो गए और उनकी नाफरमानी और गुनाह अपनी इंतहा यानी पीक को पहुँच गए, तो उन पर कौम जालूत को मुसल्लत कर दिया गया, जिनको अमालिका भी कहते हैं। जालूत अपने वक्त का एक निहायत जालिम और जाबिर बादशाह था। उसकी कौम के लोग मिस्र और फ़लस्तीन के दरमियान बहरे रूम के साहिल पर रहते थे। उन्होंने बनी इसराइल के शहर छीन लिए, उनके लोग गिरफ्तार कर लिए और उन पर हर तरह तरह की सख्तियाँ की। एट दैट टाइम देयर वॉज नो प्रॉफिट इन द बनी इसराइल। उस ज़माने में बनी इसराइल में कोई नबी मौजूद नहीं थे। ख़ानदान नबूवत में से सिर्फ एक औरत बाकी रही थी जो उस वक्त उम्मीद से थी। नाजरीन, पुराने वक्तों में ऐसा होता था कि बाज़ औक़ात एक ही ख़ानदान में से नबी आते थे, जैसे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद जितने भी नबी आए हैं वह आप ही की औलाद से आए हैं। फिर कुछ टाइम बाद उन खातून के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई जिनका नाम शमूएल रखा गया। जब वो बड़े हुए तो उन्हें तौरात का इल्म हासिल करने के लिए बैतुल मुक़द्दस के शहर भेजा गया। वहाँ पे एक बुज़ुर्ग आलिम दीन उनके सुपुर्द उनको कर दिया गया। वो आपके साथ बड़ी शफ़क़त करते और आपको अपना बेटा कहते थे। जब हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम बालिग होने की उम्र को पहुँचे तो एक रात आप उस आलिम के करीब आराम फरमा रहे थे कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसी आलिम की आवाज़ में या शमूएल कहकर पुकारा। आप आलिम के पास गए और फरमाया कि आपने मुझे पुकारा। आलिम ने इस ख़याल से इनके इनकार करने से कहीं आप डर ना जाए ये कह दिया कि बेटा तुम सो जाओ। फिर दोबारा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इसी तरह पुकारा और आप अलैहिस्सलाम फिर उस आलिम के पास गए। आलिम ने कहा कि बेटा अगर अब मैं तुम्हें फिर पुकारूं तो जवाब ना देना। चुनाचे तीसरी मरतबा भी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ज़ाहिर हो गए और उन्होंने आपको खुशखबरी दी कि अल्लाह पाक ने आपको नबूवत का मनसब अता फरमाया है, लिहाजा आप अपनी कौम की तरफ जाइए और अपने रब के अहकाम पहुँचाइए। जब आप अलैहिस्सलाम कौम की तरफ तशरीफ़ लाए तो उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को नबी मानने से इनकार कर दिया और कहा कि आप इतनी जल्दी कैसे नबी बन गए। फिर उन्होंने कहा कि अच्छा अगर आप नबी हैं तो हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर करें। बनी इसराइल ने चूँकि बादशाह मुकर्रर करने की दरख्वास्त दी थी, चुनाचे हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक की तरफ से एक असा मिला और बताया गया कि द पर्सन हु विल बी द किंग ऑफ योर नेशन विल बी एज टॉल एज दिस सेप्टर। जो शख्स आपकी कौम का बादशाह होगा उसका कद इस असे के बराबर होगा। चुनाचे लोगों की पैमाइश करने पर तालूत का कद इस असे के बराबर निकला। तो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें हुक्म इलाही से बनी इसराइल का बादशाह मुकर्रर करता हूँ। और बनी इसराइल से फरमाया कि अल्लाह पाक ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। बनी इसराइल के सरदारों ने अपने नबी हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम से कहा कि नबूवत तो लावी बिन याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में चल रही है और सल्तनत यहूद बिन याकूब की औलाद में, तो तालूत तो इन दोनों ख़ानदानों में से नहीं है, प्लस ये एक गरीब आदमी भी है, कोई मालो दौलत भी इसके पास नहीं है, तो ये बादशाह कैसे हो सकता है। इससे ज़्यादा बादशाहत के हक़दार तो हम हैं। नाज़रीन, इस मामले में ये बनी इसराइल की पहली नाफरमानी थी कि अल्लाह पाक के हुक्म के मुकाबले में इन्होंने अपना क़यास किया और बिला वजह की बहस की। उन्हें बताया गया कि सल्तनत कोई विरासत नहीं है कि किसी नस्ल और ख़ानदान के साथ ख़ास हो, इसका दारो मदार सिर्फ अल्लाह पाक के फ़ज़ल पर है। तालूत को तुम पर अल्लाह पाक ने बादशाह मुकर्रर किया है, मज़ीद वो इल्म व क़ुव्वत में तुमसे बढ़कर है, और चूँकि इल्म और क़ुव्वत सल्तनत के लिए बड़े मददगार होते हैं इसलिए वही बादशाहत का मुस्तहिक है।
تفسیر میں آتا ہے کہ طالوت اس ٹائم میں تمام بنی اسرائیل میں سب سے زیادہ علم رکھتا تھا اور فزیکلی بھی بہت زیادہ اسٹرانگ اور ایکٹیو تھا۔ بنی اسرائیل نے چونکہ طالوت کی بادشاہت پر کوئی نشانی مانگی تھی، اس پر اللہ پاک کے حکم سے حضرت شمویل علیہ السلام نے فرمایا کہ طالوت کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس تمہارا وہ مشہور و معروف بابرکت تابوت واپس آ جائے گا، جس سے تمہیں تسکین ملتی تھی، سکون ملتا تھا، جس میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے تبرکات تھے۔ ناظرین، یہ تابوت اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا اور اس میں تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اور ان کے مکانات کی تصویریں تھیں، اور اس کے علاوہ انبیاء کرام علیہم السلام کے کئی تبرکات بھی اس صندوق میں تھے۔ یہ صندوق نسل در نسل منتقل ہوتا ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا تھا۔ جب بنی اسرائیل کی حالت بہت خراب ہو گئی اور ان کی بدعملی بہت زیادہ بڑھ گئی تو اللہ پاک نے ان پر قوم عمالقہ کو مسلط کیا، اور وہ ان سے وہ تابوت چھین کر لے گئے اور اس تابوت کو گندی مقامات پر رکھا، اور اس کی بے حرمتی کی اور ان گستاخیوں کی وجہ سے عمالقہ کے لوگ طرح طرح کی بیماریوں اور بلاؤں میں مبتلا ہو گئے۔ ان کی 5 بستیاں ہلاک ہو گئی اور انہیں یقین ہو گیا کہ تابوت کی توہین اور بے ادبی ان کی بربادی کا ریزن ہے۔ چنانچہ انہوں نے تابوت ایک بیل گاڑی پر رکھ کر بیلوں کو چھوڑ دیا اور فرشتے اسے بنی اسرائیل کے سامنے طالوت کے پاس لے آئے، اور چونکہ اس تابوت کا آنا بنی اسرائیل کے لیے طالوت کی بادشاہی کی نشانی قرار دیا گیا تھا، لہٰذا بنی اسرائیل نے یہ دیکھ کر طالوت کی بادشاہی کو تسلیم کر لیا اور بالآخر طالوت کی لیڈرشپ میں جہاد کے لیے تیار ہو گئے۔ طالوت نے بنی اسرائیل میں سے 70,000 نوجوان چوز کیے، جن میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی موجود تھے۔ طالوت نے اپنی آرمی کو لے کر بیت المقدس سے روانہ ہوا۔ چونکہ بنی اسرائیل کا یہ سفر سخت گرمی میں تھا، لہٰذا جب گرمی کی وجہ سے ان سولجرز کو سخت پیاس لگی تو طالوت نے انہیں خبر دی کہ ان قریب ایک نہر آئے گی، بٹ دس از دا ٹائم فار دا ٹیسٹ، سو ڈونٹ ڈرنک واٹر فرام دیٹ کنال۔ یہ تمہارے امتحان کا وقت ہے، لہٰذا اس ندی میں سے پانی مت پینا۔ طالوت نے یہ بات حضرت شمویل علیہ السلام پر نازل ہونے والی وحی کی بنا پر کی تھی۔ آپ نے فرمایا، جو اس نہر سے زیادہ پانی پیے گا وہ میری جماعت میں نہیں رہے گا، کیونکہ یہ ان کے لیے ایگزام تھا، ایک ٹیسٹ تھا کہ شدید پیاس کے وقت جو ثابت قدم رہے گا وہ آئندہ بھی ثابت قدم رہے گا اور سختیوں کا مقابلہ کر سکے گا، اور جو اس وقت اپنی خواہش کو اپنے اوپر حاوی کر لے گا وہ نافرمانی کرے گا، اور آئندہ کی سختیوں کو وہ کیسے برداشت کر سکے گا۔ صرف چلو بھر چند گھونٹ پی لینے کی اجازت تھی، سیر ہو کر مطلب پیٹ بھر کر پینا منع تھا۔ ناظرین، جب وہ نہر آئی تو بنی اسرائیل کی اکثریت اس امتحان میں ناکام ہو گئی، دے فیلڈ، اور انہوں نے جی بھر کر پانی پیا۔ صرف 313 افراد ثابت قدم رہے، انہوں نے صبر کیا اور ایک چلو پر گزارا کر لیا۔ اس سے ان کے دل اور ایمان کو قوت حاصل ہوئی اور وہ سلامتی سے نہر سے گزر گئے، جبکہ جنہوں نے خوب پیا تھا ان کے ہونٹ کالے ہو گئے، ان کی پیاس اور بڑھ گئی اور وہ بزدل ہو گئے، اور جب انہوں نے جالوت کے لشکر کی کثرت و طاقت کو دیکھا تو کہنے لگے، آج تو ہم اس جالوت اور اس کے لشکر کے ساتھ نہیں لڑ سکتے، اور وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اور ان میں جو 313 سولجرز تھے انہوں نے کہا کہ ایسا تو کتنی مرتبہ ہوا ہے کہ چھوٹے گروہ نے اپنے بڑے گروہ پر اللہ پاک کے حکم سے غالب آ جاتے ہیں، ان پر حاوی ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ چنانچہ جب لشکر سامنے ہوئے تو ان سولجرز نے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ، ہمیں دشمن کے مقابلے میں میدان جنگ میں صبر کی توفیق دے اور ہمیں ثابت قدمی نصیب فرما، اور کافروں کے مقابلے میں ہمیں اپنی حمایت و نصرت عطا فرما۔ جب دونوں لشکر میدان میں آمنے سامنے ہوئے تو جالوت نے بنی اسرائیل سے مقابلہ کرنے والا طلب کیا۔ بنی اسرائیل کے وہ سولجرز اس کی قوت اور باڈی دیکھ کر گھبرا گئے، کیونکہ وہ بہت بڑے جسم اور بڑے قد کا ظالم آدمی تھا۔ طالوت نے اپنے لشکر میں اناؤنس کیا کہ جو شخص جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کروں گا اور آدھا ملک اپنی آدھی سلطنت اسے دے دوں گا، مگر کسی نے جواب نہیں دیا۔ طالوت نے جب حضرت شمویل سے عرض کیا کہ آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کی تو بتایا گیا کہ حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام جالوت کو قتل کریں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے والد عیشا طالوت کے لشکر میں تھے اور ان کے ساتھ ان کے تمام بیٹے بھی تھے۔ آپ علیہ السلام ان میں سب سے چھوٹے تھے۔ اس وقت آپ بیمار تھے اور بکریاں چرایا کرتے تھے۔ جب طالوت نے آپ علیہ السلام سے عرض کیا کہ اگر آپ جالوت کو قتل کر دیں گے تو میں اپنی بیٹی سے آپ کی شادی کرا دوں گا اور آدھا ملک آپ کے نام کر دوں گا،
تو آپ علیہ السلام نے اس پیشکش کو قبول فرما لیا اور جالوت کی طرف روانہ ہو گئے۔ لڑائی کی صفیں بن گئیں اور حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ میں پتھر پھینکنے والی رسی لے کر جالوت کے سامنے آ گئے۔ جالوت کے دل میں آپ کو دیکھ کر دہشت پیدا ہوئی، مگر اس نے آپ کے سامنے بہت متکبرانہ باتیں شروع کر دی اور آپ کو اپنی قوت سے مرعوب کرنا چاہا۔ آپ نے اپنی اس رسی میں پتھر رکھ کر اس کی جانب پھینکا تو وہ اس کی پیشانی کو چیر کر پیچھے نکل گئی اور جالوت وہیں مر کر گر گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے لا کر طالوت کے سامنے ڈال دیا۔ تمام بنی اسرائیل جالوت کی موت سے بڑے خوش ہوئے اور پھر وعدے کے مطابق طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آدھی سلطنت کا مالک بنانے کا فیصلہ کیا۔ پھر آدھی سلطنت دینے کے ساتھ ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح بھی آپ کے ساتھ کر دیا۔ طالوت کے اس فیصلے سے آپ علیہ السلام پہلے طالوت کی آدھی بادشاہت کے، پھر طالوت کی وفات کے بعد پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ اللہ پاک نے آپ علیہ السلام کو حکومت اور نبوت دونوں عطا فرمائے اور آپ کو جو چاہا وہ سکھایا، آپ کو جانوروں کی بولیاں سمجھنے کی صلاحیت کے ساتھ اور بہت سے انعامات سے نوازا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آج کی ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے فیصلے، نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔